अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। नाज़रीन इकराम, इस्लामिक टीवी इस चैनल को अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हर दिन की अपडेट के लिए इसके साथ ही एक बेल एक घंटी का निशान आएगा, उसे आप ज़रूर प्रेस करें और उसे दबाकर आप हमारे साथ ताऊन फरमाएं। अल्लाह के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ ज़रूरी है। और मज़ीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। फ़जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة الشيخ حبيب الله شاه بخاري صاحب اور سامعین کرام، میں آج آپ کے سامنے مخاطب ہوتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مبارک مقام پر اللہ کے گھروں میں سے ایک گھر میں مسجد میں ہمیں ملنے کا موقع عنایت فرمائے اور دین کے حوالے سے ہمیں جمع فرمایا، سننے اور سنانے یعنی دین کی باتیں، قال اللہ اور قال الرسول سننے اور سنانے، سیکھنے اور سکھانے کے لیے اس نے ہمیں یہاں پر جمع فرمایا، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو ہم سب سے قبول فرمائے اور ہمارے نیکیوں کے دفتر میں اس کو شامل فرمائے۔ بھائی اور دوستو، تھوڑا سا جو لوگ دور ہیں تھوڑا سا قریب آ جائیں تاکہ مجلس کے آداب کے مطابق ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا اِنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا۔ بے شک ہم نے امانت کو پیش کیا آسمانوں پر اور زمین پر اور پہاڑوں پر پیش کیا، یعنی تاکہ وہ اس کو اٹھائیں، اس کی ذمہ داری کو سنبھال سکیں، اس امانت کو ادا کر سکیں۔ فَأَبَيْنَا اَنْ يَحْمِلْنَا، تو انہوں نے اس کے اٹھانے سے معذرت کر دی کہ ہم سے اتنا بڑا بوجھ اٹھایا نہیں جا سکے، یعنی کہ انہوں نے اللہ نے ان کو حکم نہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے ان پر پیش کیا کہ اگر تمہارے اندر طاقت ہے تو اس کو اٹھا لو۔ انہوں نے کہا اللہ ہمارے سے تو نہیں ہو پاتا اتنا بڑا بوجھ اٹھانے، تو انہوں نے معذوری ظاہر کہ ہم سے اتنا بڑا بوجھ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا، اور اس سے ڈر گئے کہ ہم سے یہ ذمہ داری ادا نہیں ہو پائی۔ وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، اور انسان نے اس کو اٹھایا۔ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، بے شک وہ ظلوم و جہول۔ تو یہاں پر امانت کا جو لفظ ہے، یہ امانت کا لفظ بہت وسیع، پورا دین اس کے اندر آ جاتا ہے۔ ہمارا جو پورا دین ہے اپنی ساری وسعتوں کے ساتھ اس میں آ جاتا ہے، یہ سب کچھ امانت ہے۔ اگر دین کے ساری سارا جو دین ہے اگر ہم اسے تقسیم کریں گے
تو آپ اس کو دو حصوں میں تقسیم کر سکتے، یا تو اللہ کے حقوق سے اس کا تعلق ہے یا پھر بندوں کے حقوق سے اس کا تعلق ہے. اللہ اور بندے کا رشتہ کیسا ہونا چاہیے، یعنی بندے کا اپنے رب کے ساتھ کیا رشتہ ہونا چاہیے اور بندے کا دیگر بندوں کے ساتھ کیا تعلق اور رشتہ ہونا چاہیے. حقوق اللہ اور حقوق العباد، یہ ساری چیزیں امانت، اور اس امانت کے اس لفظ میں یہ پوری چیزیں شامل ہیں. تو دین صرف نماز اور روزے کا نام نہیں، بلکہ دین جہاں پر حقوق اللہ ہے وہاں پر حقوق العباد بھی. حقوق العباد کی بڑی اہمیت ہے. نیک اور صالح انسان صرف وہی نہیں ہوتا جو پنج وقت کا نمازیں پڑھتا ہے، رمضان کے روزے رکھتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اور پھر جب باہر جاتا ہے، بازار میں جاتا ہے تو جھوٹ بھی بولتا ہے، چوری بھی کرتا ہے، حرام بھی کماتا ہے. کیا ویسا انسان صالح اور نیک ہے؟ صالح اور نیک ہونا صرف یہ نہیں ہے کہ بس اسے نماز اور روزہ رکھتا ہے تو بڑا نیک آدمی ہے، متقی اور پرہیزگار. یہ تو حقوق اللہ کے بارے میں ہوگا، حقوق العباد کے بارے میں کیا؟ حقوق العباد کے تعلق سے اس کا کیا معاملہ؟ اس طرف بہت سارے لوگ دین کو صحیح نہیں سمجھتے، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ دین کو یہی سمجھتے ہیں کہ مسجد میں آ کے نماز پڑھنا ہے، رمضان میں روزے رکھنا ہے، قرآن کی تلاوت کرنا ہے، تسبیح اور ذکر کرنا ہے، وغیرہ وغیرہ، لیکن حقوق العباد کے بارے میں ان کا ذہن نہیں جاتا. جب وہ اس باب میں آ جاتے ہیں تو اللہ کو بھول جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بھول جاتے ہیں، دین کی رہنمائی کو بھول جاتے ہیں، اور پھر بھی اپنی جگہ پر یہ سمجھتے ہیں کہ میں بڑا متقی اور پرہیزگار. ایسا نہیں ہو سکتا. تو حقوق العباد کی دین میں بہت زیادہ اہمیت، اور حقوق العباد کو ادا نہ کرنے اور لوگوں کی حق تلفی کرنے سے، ظلم کرنے سے، زیادتی کرنے سے جو نقصان قیامت کے دن ہو سکتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مشہور حدیث کو سنیں اور اس پر غور کریں. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مجلس میں فرمایا کہ من تعدون المفلس فیکم، کہ تم اپنے درمیان مفلس کس کو کہتے ہو؟ مفلس کس کو کہتے ہیں؟ عربی زبان میں جو اس کا معنی ہے کہ جو مفلس انسان ہے، غریب انسان ہے، جس کے پاس فلوس نہیں ہے، جس کے پاس پیسے نہیں ہیں، دولت نہیں ہے، درہم و دینار نہیں ہے، وہ مفلس کہلاتا ہے عربی زبان میں، اس کا وہی معنی. تو جب اللہ کے نبی نے پوچھا تم اپنے درمیان مفلس کس کو سمجھتے ہو، تو صحابہ کرام نے جواب دیا المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع، کہ ہمارے درمیان مفلس وہ ہے یا ہم اس کو مفلس سمجھتے ہیں جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں اور ساز و سامان نہیں ہے، وہ مفلس. اور یہ اپنی جگہ پر لغوی تعریف تھی، صحیح معنی عربی میں اس کا وہی معنی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کیا فرمایا ولكن المفلس من امتی من یأتی یوم القیامة بصلاة وصیام وزکاة ویأتی وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا فيأخذ هذا من حسناته ويأخذ هذا من حسناته حتى إذا فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم فحملت عليه ثم أمر به فطرح في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرمایا میری امت میں سے، میری امت کا مفلس وہ ہے قیامت کے دن، قیامت کے دن میری امت میں سے مفلس وہ شخص ہوگا جو اپنے ساتھ نماز، روزے، زکوٰۃ لے کر آئے گا. ٹھیک ہے، اللہ کے پاس انصاف، ساری جو اجر اس نے کمایا تھا، نمازیں پڑھی تھیں، نوافل پڑھے تھے، روزے رکھے تھے، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں، قرآن کی تلاوت کی تھی، سب کچھ محفوظ ہے، نیکیوں کی شکل میں موجود ہے،
لیکن ساتھ میں وہ اس حال میں آیا تھا کہ اس نے کسی کا مال کھایا, کسی کا خون بہایا, کسی کو گالی گلوچ کیا تھا, یعنی ظلم کیا تھا دوسروں پر, مختلف طریقے سے اس نے ظلم کیا تھا. اب وہاں پر مظلوم آئیں گے اور اللہ سے اپنا حق مانگیں گے کہ اس نے ہم پر ظلم کیا, اب انصاف کیسے ہوگا؟ اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں میں سے, اس کے ظلم کے حساب سے نیکیوں میں سے حصہ لے کر مظلوم کرے. نیکیاں تو ہیں اس کے پاس لیکن ظلم بہت کیے تھے لوگوں پر, تو اس کی نیکیوں میں سے لے کر کچھ حصہ اللہ تعالیٰ مظلوم کو دے گا, پھر دوسرے مظلوم کو دے گا, پھر تیسرے کو دے گا. حدیث میں آتا ہے بعد میں کیا ہوگا, پوری نیکیاں جو بہت ساری نیکیاں تھیں, بہت نسیں, نمازیں پڑھتا تھا, نفل روزے رکھتا تھا, نوافل پڑھتا تھا, تہجد پڑھتا تھا وغیرہ وغیرہ سب کچھ, قرآن کی تلاوت کرتا تھا, ذکر اذکار, اب یہ ساری نیکیاں مظلوموں میں بانٹ دی جائیں, یہاں تک کہ اس کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. جب نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو باقی پھر اور کچھ مظلوم رہ جائیں گے, کہیں گے اللہ ہمارا کیا ہوگا, ہم پر بھی اس نے ظلم کیا تھا, اب ہمارا حق ہم کیسے لیں؟ کہا جائے گا نہیں, اب ان کے گناہ لے کر اس کے ظلم جتنا کیا تھا اتنا ان کے گناہ لے کر اس کے سر پہ ڈال دیا, کیونکہ قیامت کے دن یہ دنیا میں سکے نہیں چلتے, یہ درہم و دینار, ڈالر, روپیہ, دینار, یہ سب نہیں چلتے وہاں پر, سونا چاندی کچھ نہیں, وہاں پر جو چلنے والا سکہ کیا ہوگا, نیکیاں ہیں برائیاں, تو اب اس کی برائیاں لے کر اس کے گناہ لے کر اس کے سر پہ ڈال دی جائیں گے, نیکیاں پوری ختم, اور پھر کیا ہے, دوسروں کے گناہ اس کے سر پہ ڈھلا دیے گئے, پھر اس کے بارے میں حکم دیا جائے گا اور اسے والعیاذ باللہ جہنم میں پھینک دیا. دیکھیں کتنا صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, کتنا خطرناک انجام, کتنا بھیانک انجام, کیوں ہوا؟ اس لیے کہ اس نے دین کو صحیح نہیں سمجھا, وہ صرف سمجھ رہا تھا کہ میں بڑا نیک پرہیزگار ہوں, نماز پڑھتا ہوں, روزہ رکھتا ہوں وغیرہ وغیرہ, نیک, تو یہ حقوق اللہ کو ادا کر کے سمجھ رہا تھا کہ میں جو ہے نا بہت پرپارسا, ایسے نہیں, تو اسی لیے دین کو صحیح طریقے سے سمجھنا بہت ضروری, دوسروں پر کسی بھی طریقے سے ظلم نہ کریں, جو اہل حقوق ہیں ان کے حقوق برابر طریقے سے ادا کریں. سورہ نساء کے اندر ایک آیت ہے جس کو اہل علم میں آیت الحقوق العشرہ کہا, کہ یہ آیت الحقوق ہے, حقوق والی آیت, دس حقوق اس کے اندر بیان کیے. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اور عبادت کرو اللہ کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, یہ توحید, یہ توحید ہے, اور یہ اللہ کا حق, یہ کس کا حق ہے؟ اللہ کا حق, اس لیے سب سے پہلے ذکر کرو, سارے حقوق میں سب سے اول اللہ تعالیٰ کا حق. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اور عبادت کرو اللہ کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, یہ توحید, اور توحید کے بغیر کوئی نیکی اللہ کے پاس قبول نہیں, تو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ حق اللہ کا حق ہے, اس کے بعد پھر نو حقوق بیان فرما, اور وہ سارے نو حقوق کا تعلق بندوں کے حقوق سے. وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. والدین کا بڑا مقام ہے, والدین کا حق ادا, دنیا کے لوگوں میں سب سے بڑا حق والدین کا حق ہے. جیسا کہ مشہور حدیث کے اندر آتا ہے, جب ایک صحابی نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ من احق الناس بحسن صحابتی, کہ دنیا کے لوگوں میں میرے حسن سلوک کا, میرے اچھے برتاؤ کا, میرے اچھے اخلاق کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری ماں. پھر اس نے پوچھا پھر کون ہے؟ فرمایا تیری ماں. پھر اس نے پوچھا پھر کون؟ آپ نے فرمایا تیری ماں. پھر اس نے پوچھا پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا باپ. تو یہ والدین کا حق دنیا کے لوگوں میں سب سے بڑا,
اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہوں پر اپنا حق بیان کرنے کے بعد فوراً والدین کا حق بیان، جیسے اس آیت میں اور بھی آیت میں وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، اور تیرے رب نے یہ فیصلہ کر دیا، حکم دیا کہ تم عبادت نہ کرو مگر صرف اس مگر صرف اللہ کی اور والدین کے ساتھ احسان. اللہ تعالیٰ نے اپنا حق بیان کیا، فوراً ماں باپ والدین کا حق. اللہ فرماتا ہے سورہ نساء کی آیت کی طرف چلتے ہیں وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى، اور رشتہ داروں کے ساتھ، رشتہ داروں کا بڑا حق، یہ رشتے جو ماں باپ کی طرف سے بنتے ہیں، یہ حقیقت میں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک میں شامل، رشتہ داروں کا رشتے جوڑنا، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اچھا سلوک کرنا، یہ ماں باپ کے ساتھ احسان کا ایک حصہ ہے. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحم، کہ جو شخص اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، رشتہ داروں کو جوڑے، رشتوں کو جوڑے، کاٹے نہیں. دیکھو آج کل کیا ہے، بہت سارے لوگ رشتہ داروں سے ان کے بڑے جھگڑے ہوتے ہیں، ناچاخیاں ہوتی ہیں، کوئی بات چیت چھوڑ دیتے ہیں، آنا جانا چھوڑ دیتے ہیں، اور جب آپ تحقیق کریں گے کیا بھائی کیا معاملہ ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بنیاد بنا کر لڑائی جھگڑے کرنا، بات چیت چھوڑ دینا، رسنا پھگنا، اس کے خلاف بولنا، دشمنیاں کرنا، ضد کرنا، یہ ایک سچے مسلمان کا، اللہ سے ڈرنے والے مسلمان کا طریقہ نہیں. رشتہ داروں کے ساتھ اب بڑا دل کر، چھوٹی چھوٹی باتوں کو اہمیت نہیں دینا چاہیے، یہ چھوٹی باتوں کو نکاح چھوڑ دینا چاہیے. ادھر سے ہو گیا گویا کہ چند دنوں کے بعد جیسے کچھ نہیں ہوا، کوئی تکرار ہو جائے، کچھ جھگڑا ہو جائے، کچھ بات چیت ہو جائے، کچھ انسان ابھی ہو جاتا ہے، اس میں کوئی یہ نہیں، لیکن اس کو دل میں بسا کے رکھنا، اس پہ دشمنی قائم کرنا، بات چیت چھوڑ دینا، یہ چیزیں درست نہیں. آنا جانا چھوڑ دینا، تعلقات توڑ لینا، یہ بری بات ہاں ہوتی، کبھی کچھ ہو جائے تو انسان ہے بشر، لیکن وقت کے ساتھ چھوڑ دو، غصہ ختم ہو گیا، غصے کو دبا لو، بعد میں جو ہے معاف کر دو، ختم ہو گیا. رشتہ داری اپنی جگہ قائم رہتی ہے، رشتہ داری ختم نہیں ہوتی، یہ رشتے ختم ہونے والی چیز نہیں، ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرو. فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى، اور یتیموں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ احسان، جن کا والد ان کے بچپنے میں فوت ہو گیا وہ یتیم کہلاتا ہے، وہ کمزور ہوتا ہے، اس کی طرف سے دفاع کرنے والا، اس کی کفالت کرنے والا، اس کی وکالت کرنے والا، ہاں اس کی حفاظت کرنے والا، اس کا باپ جب چلا جاتا ہے وہ کمزور. اب بعض جو اللہ سے نہیں ڈرنے والے گندے لوگ ہوتے ہیں وہ اس کی کمزوری کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اور اس پر ظلم کرتے ہیں، اس کی جائیداد ہڑپ کر جانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ تو بڑے ہی ظالم لوگ، اور ان کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے بھڑکتی ہوئی جہنم کی وعید سنائی قرآن کے اندر. اس کا حرام طریقے سے اس کا مال کھانے کی نیت رکھنا، اس کی جائیداد ہڑپ کرنے کی نیت رکھنا، یہ تو بہت بری چیز ہے، بہت ہی خطرناک جرم، لیکن ہونا تو یہ چاہیے کہ اس کے ساتھ احسان کیا جائے، اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے، اس کے ساتھ اچھی نیت سے اس کے ساتھ معاملہ کیا جائے، اس کو فائدہ پہنچانے کی خواہش کی جائے. اگر اس کے پاس وہ غریب ہے، مسکین ہے، تو اس کی کفالت کی جائے، اس کا خرچہ چلایا جائے، اس کے کھانے پینے کا، نان نفقے کا، اور اس کی تعلیم کا خرچہ چلایا جائے، یہ ہونا چاہیے. انا وکافل الیتیم فی الجنت کہاتین، کتنی بڑی فضیلت، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا، میں اور یتیم کو پالنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں انگلیاں اس طرح ملا کر بتائیں اور درمیان میں تھوڑی سی جگہ خالی چھوڑ، اتنا بڑا مقام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور صحبت حاصل ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نیک توفیق، یتیموں کی کفالت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وبذی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین، مسکینوں کے ساتھ احسان. جو مسکین، مسکین کسے کہتے ہیں، جو غریب ہے. مسکین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو بھکاری ہوتا ہے راستے میں ادھر ادھر پیسے مانگتے ہاتھ پھیلاتا ہے، اس کو مسکین نہیں کہتے، ان کو بھی ساتھ بھی احسان، ماننے والا مانگ رہا ہے دے دو، اگر آپ کے پاس کچھ ہے گنجائش دے دو، جو بھی ہے دے دو. بہت سارے لوگ اس معاملے میں بھی نہیں، وہ جھوٹا ہے اور یہ ایسا ہے، یہ جو ہے نا بہانہ باز ہے، دینا ہے دے دو، باقی اس کا معاملہ اس کے ساتھ، تو دینا ہے اللہ کے راستے میں دے دو. لوگ دے رہے ہیں، یہ نہیں کہ خود بھی نہیں کرو، خود بھی کنجوسی کرو اور دوسروں کو بھی کنجوسی کا حکم دو، جو منافقین کی صفت ہے.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، جو خود بھی بخیلی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی بخیلی کا حکم دیتے ہیں. کرنا ہے احسان کرو، یعنی تو گزر جاؤ، دوسروں کو منع کرنے کی ضرورت نہیں. اگر وہ سچا ہے جھوٹا ہے جو بھی اس کا معاملہ ہے، اس کے اور اس کے رب کے درمیان، تم نے اگر اچھی نیت سے کیا تم کو ثواب مل جائے. بہرحال ہم آگے بڑھ، تم مسکین اس کو نہیں کہتے جو بھکاری ہے لوگوں سے بھیک مانگتا ہے، بلکہ مسکین وہ ہے کہ جیسے سمجھو کسی کا ایک خرچہ ہے. مثلا آپ ایک فیملی کے ساتھ، ایک آدمی اپنی فیملی کے ساتھ زندگی گزارتا، اب ایک کم سے کم ایک خرچہ ہوتا ہے کہ بھی اتنی فیملی کے لیے اتنا خرچ ہوتا ہے، مثلا 200 دینار، 300 دینار، 400 دینار، جو بھی ہے، فرض کر لیں مثلا 300 دینار خرچ ہے، اس کا اپنا خرچ ہے. اب اس کی جو آمدنی ہے وہ 200 دینار، اب اس کو کتنا کم پڑ گیا؟ 100 کم پڑ گیا، تو یہ آدمی مسکین. تو اس کا آپ خرچہ، اس کا آپ زکات کی صورت میں یا جو ہے نا صدقات کی شکل میں اس کے آپ مساعدہ کر سکتے ہیں، آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں، وہ مساکین ہے. ایسا اسے کسی کے مانگنے نہیں آ رہا ہے، لیکن آپ کو معلوم، کیسے معلوم ہوگا؟ لوگوں کو معلوم ہوتا ہے، مثلا آپ کا رشتہ داروں کے اندر کس کی کیا پوزیشن ہے، آپ کی طرف سے لوگوں کو معلوم ہوتا ہے، اپنے پڑوسیوں کے بارے میں معلوم ہوتا ہے، یا کسی کے بتانے سے معلوم ہوتا ہے، تو آدمی کو معلوم، اپنے ساتھیوں کے بارے میں معلوم ہوتا ہے. تو جس کے بارے میں ایسا معلوم ہو وہ مانگنے نہیں آ رہا، آپ اس کی کیا کریں، خود سے جا کر مساعدہ کریں. یہ مساکین، مساکین کا ضروری نہیں کہ وہ مانگنے کے لیے آئے، ہو سکتا ہے اس کی نوکری ہے، اس کے جو ہے نا بزنس ہے وہ ہے، لیکن اس کے خرچے اس میں کیا ہوتے ہیں؟ پورے ضروری خرچے، یعنی کہ فضول خرچے کر رہا ہے، جو اس کے ضروری اخراجات ہیں اس میں پوری نہیں ہوتے. دو مسکین، امید القربا والیتامى والمساکین والجار ذی القربا والجار الجنب، اور رشتہ دار پڑوسی اور دور کا پڑوسی، اس کی دو تفسیریں ہیں. بعض نے کہا کہ رشتہ دار پڑوسی اور غیر رشتہ دار پڑوسی، پڑوسی بھی ہے رشتہ دار بھی ہے، تو اس کا زیادہ حق. پڑوسی ہے، صرف پڑوسی ہے، رشتہ دار نہیں، اس کا بھی حق ہے ایک رشتہ پڑوسی ہونے کا، لیکن جو رشتہ دار بھی ہے پڑوسی بھی ہے تو اس کے دو حق ہیں، پڑوسی کا حق بھی ہے، رشتہ دار کا حق بھی. اور بعض نے اس کی تفسیر میں فرمایا کہ قریب کا پڑوسی ہے دور کا پڑوسی، یعنی ایک تو یہ ہے کہ جس کا گھر آپ سے بالکل قریب ہے اسے قریب کا پڑوسی ہے، اور ایک تو وہ ہو گیا کہ جس کا گھر وہ بھی پڑوسی ہے لیکن چار پانچ گھر چھوڑ کے ہے، لیکن وہ بھی پڑوسی ہے، قریب کا ہے، قریب کے علاقے میں جو بھی ہوتے ہیں سب پڑوسی ہیں. تو کوئی بالکل قریب کا پڑوسی ہے، کچھ تھوڑا دور کا پڑوسی، سب کے ساتھ ایسا. پڑوسیوں کی بڑی حقوق کی بڑی تعلیم، اور اس سے بڑھ کے آپ کو چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ ما زال جبریل یوصینی بالجار حتى ظننت انه سیورثه، کہ جبریل علیہ السلام مجھے برابر پڑوسی کے حق کے بارے میں بار بار تاکید کرتے تھے، پڑوسی کے حق کے بارے میں بار بار مجھے یاد دلاتے تھے، اتنا یاد دلاتے تھے، اتنی تاکید کرتے تھے کہ مجھے خیال ہوا کہ آگے چل کر پڑوسی کو میراث میں بھی شامل کر دیا جائے، وارث بنا دیا جائے. مجھے خیال ہوا، یہاں پڑوسی مال میراث میں نہیں ہے، نہیں ہوا ایسا، لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں بار بار جبریل علیہ السلام مجھے پڑوسی کے حق کی تلقین کرتے تھے، ہاں اس کو یاد دلاتے تھے، تاکید کرتے تھے، وصیت کرتے تھے، کہ میں نے سمجھا کہ شاید آگے چل کر پڑوسی کو بھی مال میراث میں شریک بنا دیا، اتنا جو ہے نا اس کا حق. اسی طرح پڑوسیوں کے معاملے میں بھی جو میں نے آپ کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ بتائی تھی، چھوٹی موٹی چیزوں کو کبھی بھی بنیاد بنا کے جھگڑے نہیں کرنے چاہیے. چھوٹی موٹی جو ناچاخیاں ہوتی ہیں، چھوٹی موٹی شکوے شکایتیں ہوتی ہیں، ان کی بنیاد پر کبھی بھی دلوں میں رکھ کر بغض رکھنا، کینہ رکھنا، دشمنی کرنا، ایسا کبھی نہیں کرنا چاہیے. یہ بڑے لوگوں کی، بڑے عقل والوں کی ایسے کام نہیں ہوتے. بڑی سوچ والے، بڑی عقل والے، دین پر چلنے والے، اللہ سے ڈرنے والے ایسی چیزوں کو اہمیت نہیں دیتے، معاف کرتے، دل بڑا کرتے، دلوں میں پال کے نہیں رکھنا چاہیے چھوٹی چھوٹی چیزوں. یہ ہوتے ہیں جب ساتھ رہتے ہیں تو کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. ساتھ میں آپ مل کے کام کرتے ہیں، اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک کمپنی میں کام کرتے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ، ساتھیوں کے ساتھ کچھ چھوٹی موٹی چیزیں ہو جاتی ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ کبھی کچھ ہو جاتا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ کبھی کچھ ہو جاتا ہے، لیکن اس کو بنیاد بنا کر لڑائی جھگڑے کرنا یہ کسی طرح بھی درست نہیں. قطع تعلق کرنا، بات چھوڑ دینا، یہ ساری چیزیں کسی طرح درست نہیں. بہت کھلے دل کے ہونے چاہیے، اچھے اخلاق والے ہونا چاہیے. اس لیے فرمایا والجار ذی القربى والجار الجنب والصاحب بالجم، اور پہلو نشین. اب پہلو نشین کیا ہے؟ صاحب بالجم، یعنی پہلو میں بیٹھنے والا، پہلو کے ساتھ. بعض نے اس سے کہا کہ شوہر کے لیے بیوی، بیوی کے لیے شوہر مراد، اس کے اپنے حقوق ہیں، شوہر اور بیوی کے حقوق کا ایک پورا ایک مستقل باب. بعض نے کہا کہ
وہ شخص جو ہمیشہ آپ کے ساتھ زیادہ, جس کا آپ کو اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے. بس نے کہا رفیق سفر, سفر کے اندر جو آپ کا ساتھی ہے. اصل میں کیا ہے صاحب الجم؟ وہ جس سے آپ کا زیادہ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے, چاہے سفر میں ہو چاہے اقامت میں, جس کے ساتھ آپ, اس میں بیوی شوہر بھی آ جاتے ہیں, دوسرے بھی آ جاتے ہیں, جن کے ساتھ آپ کثرت سے اٹھتے ہیں, بیٹھتے ہیں, چلتے ہیں اور پھرتے ہیں. آپ ان کے ساتھ روز مرہ جو ہے نا آپ کی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں, کھانا ہوتا ہے, پینا ہوتا ہے, بیٹھنا ہوتا ہے, باتیں ہوتی ہیں. تو یہ صاحب الجم, تو اپنے ساتھیوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, اگر اپنی بیویوں کے ساتھ, سب کے ساتھ احسان کریں, اچھا برتاؤ کریں, اور خاص طور سے بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ, احسان کریں. وہ آپ کی غلام نہیں ہے, وہ باندھی نہیں ہے, وہ ایک انسان ہے. وہ آپ کی بیوی ہے, آپ شوہر ہیں, وہ آپ کی بیوی, وہ بھی انسان ہے, آپ بھی انسان ہیں. وہ آپ کی محتاج ہے, آپ اس کے محتاج ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا, اگرچہ کہ مردوں کو ایک گناہ ان کے اوپر رتبہ ہے, وللرجال علیہن درجہ, مردوں کے لیے ان کے اوپر ایک گناہ رتبہ اللہ نے زیادہ عطا فرمایا, اور ان کو جو ہے نا ذمہ دار اور سرپرست بنایا. الرجال قوامون علی النساء, مرد عورتوں پر کیا ہے, قوام ہے, قیم ہے, ذمہ دار ہے, نگران ہے. لیکن دونوں کے لیے, دونوں انسان ہیں, دونوں کے اپنے حقوق ہیں, اور حقوق بھی ہیں, واجبات بھی ہیں, حقوق بھی ہیں, ذمہ داریاں بھی ہیں. پہلی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے اوپر جو حق ہیں وہ اس کو ادا کریں, اپنے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں اس کو ادا کریں. یہ نہیں کہ اپنی ذمہ داریاں آدمی نہ ادا کرے اور دوسروں سے اپنے حقوق مانگتا رہے. بہرحال اس حوالے سے ایک حدیث آپ کو یاد دلاتا ہوں, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے, جس سے آپ کو پتا چلے گا کہ بیویوں کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے. فرمایا انا خیرکم خیرکم لاہلہ وانا خیرکم لاہلی, تم میں بہترین شخص وہ ہے, تم میں بہترین شخص وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے, اپنی بیوی بچوں کے لیے بہترین ہے. تم میں بہترین وہ شخص ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے بہترین ہے, اور میں تم میں اپنے اہل و عیال کے لیے سب سے بہترین, تم میں سب سے بہترین. یعنی اچھے اخلاق وہی ہوتے ہیں, جو شخص اچھے اخلاق والا ہوتا ہے, جو وہ شخص اچھے اخلاق والا ہوتا ہے جس کے اخلاق گھر میں بھی ویسے ہی ہوتے ہیں جیسے باہر ہوتے ہیں. جس شخص کے اخلاق باہر لوگوں سے ملتے ہوئے بظاہر اچھے نظر آتے ہیں لیکن گھر میں جاتا ہے تو جاہل بن جاتا ہے, وہ اچھے اخلاق والا نہیں ہے, اور باہر جو وہ دکھا رہا ہے وہ ریاکاری کر رہا ہے, وہ اپنے اصل اخلاق پر, برے اخلاق پر پردہ ڈالا, ریاکاری اور تصنع سے کام لے رہا. کیونکہ اگر وہ واقعی میں اچھے اخلاق والا ہوتا تو اپنے گھر کے اندر بھی اس کے اخلاق وہی ہوتے. اسی لیے اپنے گھر والوں کے ساتھ, خاص طور سے بیوی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ بھی اچھے انداز میں پیش آنا. آگے بڑھتے ہیں, وصاحب بالجنب وابن السبیل, اور ابن السبیل مسافر کے ساتھ, اگر کوئی مسافر ہے, اور خاص طور سے وہ مسافر کہ جو راستہ کٹا ہوا مسافر ہے, جو محتاج ہو گیا ہے, آگے سفر اس کو جاری رکھنا ہے, اب اس کا کوئی جاننے والا نہیں, آپ اس کے ساتھ احسان کریں. اس کے احسان میں اگر اس کے, اگر آگے چلنے کے لیے, راستہ کے لیے پیسے نہیں ہیں, آپ اس کی جو ہے نا مدد کریں, زکات کے مال میں سے آپ اس کو دے سکتے ہیں. اب اسی طریقے سے ہوتا ہے, کبھی کبھی کوئی ایسا ہوتا ہے, ہمارے اپنے گلف کے اندر کام کرنے والے ہیں, کسی کی ایسی پوزیشن ہو جاتی ہے, نوکری سے نکال دیا گیا, اس کے پاس کوئی خرچہ نہیں ہے, اب اس کو جانے کی ٹکٹ بھی نہیں ہے, اور جو ہے نا ایسے, یہ ابن السبیل, یہ اپنا اصل وطن سے دور ہے, اب اس کے پاس کچھ نہیں ہے, اس پاس جانے کے پیسے نہیں ہیں, اگر اس کو ایسی جمع کر کے دیں, اس میں آپ زکات سے بھی دے سکتے ہیں, صدقات میں سے بھی دے سکتے ہیں. اسی طریقے سے کوئی مسافر ہے, راستہ پوچھ رہا ہے, آپ اس کی مدد کریں, بتائیں اس کو راستہ, جو ہے نا اس کا ساتھ. تو بہرحال یہ ابن السبیل کے ساتھ, وما ملکت ایمانکم, اور تمہاری غلام لونڈیوں کے ساتھ. غلام لونڈی تو آج نہیں ہے, لیکن ان کے حکم میں ہم یہ بھی ہے, جو خادم لوگ ہوتے ہیں, خدمتگار ہوتے ہیں, گھروں کے اندر کام کاج کرنے والے, کھانا بنانے والے, گاڑی چلانے والے, کسی کے گھر میں اس کی خدمت کرنے والے, جو بھی خدمتگار ہیں, ان کے الگ نوکر ہیں, نوکرانیاں ہیں, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ. یہ بھی انسان, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا, ہم اخوانکم جعلہم اللہ تحت ایدیکم, یہ تمہارے ہی بھائی ہیں, یہ جو تمہارے ساتھ کام کرتے ہیں, تمہارے نیچے اللہ نے رکھا ہے, یہ تمہارے بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ نے تمہارے ہاتھ کے نیچے انہیں رکھا ہے, یہ اللہ کا احسان ہے تمہارے اوپر. آج تم ان کے اوپر ہو, وہ تمہارے ہاتھ کے نیچے ہیں, اگر اللہ چاہتا تو ان کو تمہارے اوپر کر دیتا اور تم کو ان کے ہاتھ کے نیچے کر دیتا. تو تکبر مت کرو, شکر کرو اللہ کی نعمت, کسی پہ ظلم مت کرو, زیادتی مت کرو, کسی کو حقیر مت سمجھو, اور ہر ایک کو اس کے حقوق.
خاص طور سے جو کمزور لوگ ہوتے ہیں، یہ بھی ایک بات بتاؤں، جیسے میں نے اپنی بیویوں کے حوالے سے بتائی تھی کہ جس کے اصل اخلاق اچھے اخلاق معلوم کرنا ہو تو اس کے معاملے کو دیکھو، اس کے گھر میں کیسا ہے، باہر تو کوئی تسنن اور ریاکاری کرتا ہے لیکن گھر میں پتہ چلے گا۔ اسی طرح ایک اور نشانی ہے کمزوروں کے ساتھ اپنا معاملہ، جو کمزوروں کے ساتھ، خدمتگاروں کے ساتھ جس کا معاملہ اور اخلاق اچھے ہیں وہ واقعی میں اچھا ہے، لیکن جس کے اخلاق اچھے نہیں ہیں دل سے، وہ سامنے دوسروں کے سامنے باہر وہ اچھے اخلاق ظاہر کر رہا ہے لیکن جب ان کمزوروں کے ساتھ اس کا معاملہ ہوتا ہے تو ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، ستاتا ہے، مارتا ہے، وہ اچھا آدمی نہیں، سب کے ساتھ اچھا۔ تو یہ دیکھیں، اب یہاں پر میں نے بات جب شروع ہوئی تھی کہ اللہ، یہ آیت الحقوق اس کو اہل علم فرماتے ہیں کہ اس کا نام آیت الحقوق دیا ہے کہ اس کے اندر اللہ نے 10 حقوق اور وہ بھی 10 حقوق ہیں اس میں، اس میں سب سے پہلے اللہ کا حق بیان ہوا، پھر اس کے بعد 9 حقوق ہیں اور ان سب کا تعلق اللہ کے بندوں سے، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا، بے شک اللہ اس کو پسند نہیں کرتا جو اترانے والا، فخر کرنے والا، اترانا نہیں چاہیے، فخر کرنے والا، مختالن، مختالن کہتے اترانے والا، فخر کرنے خیال سے اپنے آپ میں سمجھتا ہے، جو اترانے والا ہوتا ہے وہ اپنے آپ میں یہ سمجھتا ہے، خیال کرتا ہے کہ میں بہت بڑا ہوں، دوسرے سب مجھ سے چھوٹے ہیں، وہ خیال ہے اس کا، حقیقت نہیں ہے، اور یہ تکبر تو بہت بری بلا ہے، اللہ تعالی ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے۔ اور یہ تکبر ضروری نہیں ہے کہ بعض تکبر کوئی مالدار کے پاس ہی ہو، غریب کے پاس نہیں ہوتا، ایسا نہیں، کسی کے پاس کچھ چیز ہے تو تکبر ہوتا ہے، ویسا بھی ہوتا ہے، اور بعض اوقات کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا لیکن اندر سے تکبر ہوتا ہے، کچھ نہیں ہونے کے بعد بھی تکبر ہوتا ہے، اس کے لیے کوئی نہ سمجھے کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے میں کیسے تکبر کروں، تکبر اندر سے ہوتا ہے، اس لیے تکبر سے خالی ہونا چاہیے، تکبر بہت بری بلا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، کہ جنت میں وہ شخص داخل نہیں ہو سکتا جس کے دل میں تھوڑا برابر بھی کبر، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی، ہم میں سے ایک آدمی تو یہ خواہش کرتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں، اس کا جوتا اچھا ہو، یعنی سوال کیا کہ یہ بھی تکبر ہے، یعنی ہم چاہتے ہیں کہ کپڑا جب ظاہر جائیں لوگوں کے سامنے تو ہمارے کپڑے اچھے ہوں، جوتا اچھا ہو، تو کیا یہ بھی تکبر ہے بولنے، سوال کرنے میں؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں، یہ تکبر نہیں، یہ تجمل ہے، زینت اختیار کرنا جائز حدود کے اندر، صاف ستھرا رہنا، زینت اختیار کرنا، یہ تکبر نہیں، یہ تجمل ہے۔ ان اللہ جمیل یحب الجمال، پھر فرمایا اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے، اللہ پسند کرتا ہے کہ آدمی جو ہے نا صاف ستھرا رہے، زیب و زینت اختیار، خذوا زینتکم عند کل مسجد، اپنی زیب و زینت اختیار کرو، ہر مسجد کو جاتے ہو، مسجد میں جاتے ہو، پاک صاف رہنا، صاف ستھرے کپڑے پہننا، اور اسی طریقے سے خوشبو لگانا، اور خاص طور سے خوشبو اگر نہ بھی لگائے آدمی تو اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہے اس کے منہ سے کوئی ایسی بدبو نہ نکلے کہ جس سے جو ہے نا اس کی مسجد میں آئے اور اس کے دائیں بائیں لوگوں کو جو ہے اس سے تکلیف ہو، لوگوں کو جو ہے نا اس سے کراہت ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جب ایک آدمی مسجد میں جاتا ہے، بازار میں جاتا ہے، لوگوں سے میل جول رکھتا ہے تو اس کو چاہیے کہ جو ہے نا اپنی ان چیزوں کا خیال کرے کہ دوسرے مسلمان کو اس سے ایزا نہ ہو، تکلیف نہ ہو۔ تو بہرحال تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تو جمیل ہے، جمال کو پسند کرتا ہے، تو پھر تکبر کیا ہے؟ ولکن الکبر بطر الحق وغمت الناس، لیکن تکبر یہ ہے کہ لوگوں کو حقیر سمجھ، دوسروں کو حقیر سمجھنا اور حق کا انکار کرنا، یہ تکبر کی بہت ساری شکلیں ہوتی ہیں، لیکن یہ دو اہم ترین شکلیں، یہ دو اہم ترین علامتیں، تکبر کی پہچان کیسے ہے؟ دو یہ اہم علامتیں اللہ کے نبی نے بتائی، دوسروں کو حقیر سمجھنا، کمتر سمجھنا، اپنے کو بہت بھاری سمجھ، بڑا سمجھتا، اور دوسروں کو حقارت کی نظر سے دیکھتا، کچرا، ایسا نہیں کرنا چاہیے، کسی انسان شخص کے ساتھ بھی نہیں کرنا چاہیے، کسی جنسیہ والوں کے ساتھ بھی نہیں کرنا، یہ جنسیہ والے سب ایسے ہوتے ہیں گندے، نہیں، آپ نے تو کورو کو نام دے دیا، ایسا نہیں بولنا، ایسا نہیں بولنا چاہیے کہ دوسروں کو حقارت سے بولنا، ان کو حقیر سمجھنا، یہ تکبر کی علامت۔ دوسری کیا ہے؟ حق کا انکار کرنا، اور یہ تکبر کی وجہ سے ہوتا ہے، آدمی کے پاس سامنے حق آ جاتا ہے لیکن
उसके अंदर तकब्बुर होता है उसके दिल में, इसके लिए मानने से इनकार कर। फिरौन ने क्यों कुफ्र किया, क्यों नहीं मान लाया मूसा? क्या उसको नहीं मालूम था कि मूसा अल्लाह के रसूल है? मालूम था, लेकिन तकब्बुर था। وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا, اور فرعون اور آل فرعون نے حق اللہ کی طرف سے آئی ہوئی نشانیوں کا انکار کیا, ماننے سے انکار کر دیا, لیکن واستيقنتها انفسهم, دلوں میں مانتے تھے, یقین رکھتے تھے یہی صحیح, پھر بھی انکار کیا, یہ تکبر. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا, کیوں ایسا کیا انہوں نے, کیوں ایسا کیا, جب جانتے تھے کہ یہ حق ہے, دل سے یقین کرتے تھے, تو پھر ایمان کیوں نہ لایا, مانا کیوں نہیں, انکار کیوں کیا تھا؟ ظلم و علو, ظلم کرنے سے, ظلم کی وجہ سے اور تکبر کی وجہ سے تکبر کیا ہوں, تاکہ یہ ہم تو بادشاہ ہیں, ہم تو حاکم وقت ہیں, ہاں اور ہماری حکومت چلتی ہے, یہ بنو اسرائیل ان میں سے کوئی نبی آتا ہے, ہم ان پہ کیوں ایمان لائیں, یہ تو ہماری خادم قوم. اس تکبر نے ان کو مار دیا, اور انجام کیا ہوا, انجام تو ان کے اوپر, وبال ان کے اوپر آئے, تو جہنم میں داخل کر دیے گئے, دنیا میں عذاب آئے, سمندر میں ڈبو دیے گئے, پھر آخر میں جہنم میں داخل کر دیے گئے, والعیاذ باللہ. تو اس لیے میرے بھائی اور دوستو, بات تو جو ہے نا لمبی ہو گئی, تو ہمیں چاہیے کہ ہم دین کو صحیح طریقے سے سمجھیں اور صحیح طریقے سے اس پہ عمل کریں, اللہ کے حقوق بھی ادا کریں, بندوں کے حقوق بھی صحیح طریقے سے ادا کریں, اور کسی پر ظلم نہ کریں, زیادتی نہ کریں, کسی کو نہ ستائیں, کسی کا مال نہ کھائیں, جھوٹ نہ بولیں, چوری نہیں کریں, غیبت نہیں کریں, چغلی نہیں کریں. تو جب آپ اللہ کے حقوق ادا کریں گے, بندوں کے حقوق ادا کریں گے, تو کامیابی کا راستہ, یہ سیدھا کیا ہے, یہ جنت کا راستہ, اور یہی کامیابی. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس موت کا مزہ چکھنے والا. وانما توفون اجورکم یوم القیامۃ, اور تمہارے سارے اعمال کے بدلے پورے پورے قیامت کے دن دے دیجیے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, بس جس کو اللہ نے جہنم سے بچا دیا, جس کو اللہ نے جہنم سے بچایا اور اس کو جنت میں داخل کر دیا, وہ کامیاب اور ناکام وہاں پہ پتا چلے. اصل کامیاب انسان, ناکام انسان کون ہے, جو جنت میں اللہ نے جس کو بھیجا وہ کامیاب, چاہے اس نے دنیا میں کتنی مشکل کی زندگی گزاری, آخر میں اس کو جنت کی سرٹیفکیٹ مل گئی, پاس. اور جس کو والعیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ, جس کو جہنم میں بھیجا گیا, تو وہ ناکام, چاہے اس نے دنیا میں کتنی ہی مزے کی زندگی گزاری, تو اس کے لیے یہ دنیا سب کچھ نہیں, اصل چیز کیا ہے, آخرت ہے. بس میں نے آپ کا زیادہ وقت لیا, لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے جو یہاں پر وقت لگایا ہے, اس کو ہمارے نام اعمال میں, نیکیوں کے اعمال میں شامل فرما دے, نیکیوں کے دفتر میں شامل فرما دے, اور ہم سب کو بولنے والوں کو, سننے والوں کو جو بات ہوئی ہے اس سے فائدہ پہنچا, اور ہم سب کو علم نافع اور عمل صالح عطا فرما, اور ہمارے گناہوں اور خطاؤں کو معاف فرما, ہماری جو نیکیاں ہیں ان کو قبولیت عطا فرما, اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی اور سعادت عطا فرما, ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار, وصلى الله على نبينا محمد وبارك وسلم, والحمد لله رب العالمين.